अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। सुप्रीम कोर्ट से बड़ी खबरें आना शुरू हो चुकी हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह ने किस तरह से काजी फायज से अपना बदला ले लिया है और किस तरह से अब काजी के पल्ले कख भी यानी 2 टके की इज्जत भी नहीं रह गई। आज की सबसे बड़ी खबर तो यह है कि जस्टिस मंसूर अली शाह कल सुबह पाकिस्तान से बाहर जाने जा रहे हैं। पूरी फैमिली समेत वो पाकिस्तान से मक्का जा रहे हैं और वहां पे वो उम्रा अदा करेंगे। 25 अक्टूबर को वो काजी फायज ईसा की अलविदाई तकरीब के अंदर शिरकत नहीं करेंगे। यानी जस्टिस मंसूर अली शाह ने यह फैसला किया है कि बजाय इसके कि वो एक फजूल काम के अंदर शिरकत करें, वो अपना वक्त जाया करे, वो अल्लाह के हजूर पेश होंगे और वो वहां पे जाके दुनिया की सबसे बड़ी अदालत, दुनिया के सबसे बड़े दरबार के अंदर हाजिरी देंगे। यानी जस्टिस मंसूर अली शाह ने इतना भी मुनासिब नहीं समझा, काजी फायज को इतनी भी लिफ्ट नहीं करवाई कि जाते हुए उसे उन्हें बाय बाय कर दे। जिसे कहते हैं ना, गिरती हुई दीवार को एक धक्का और दो, उसको एक धक्का ही दे दिया जाए। तो यह भी जस्टिस मंसूर अली शाह ने गवारा नहीं किया। अब जस्टिस मंसूर कब वापस आएंगे, इस हवाले से जराए दावा कर रहे हैं कि वो 1 नवंबर तक वापस आएंगे। यानी वो कल 24 अक्टूबर को जाएंगे और उसके बाद 1 नवंबर को वो पाकिस्तान आएंगे। तो ये उनका एक बड़ा फैसला है। अच्छा जी, दूसरे नंबर पे काजी के 2 बगल बच्चे, काजी के 2 टाउट। नंबर 1 जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब, जिनके अरमानों पर भी पानी फिर गया है, चीफ जस्टिस बनने का इरादा था इनका। और दूसरे बगल बच्चे हैं नईम अफगान, जो हर एक स्याह और सफेद के अंदर काजी के साथ शामिल हुए। तो इनके खिलाफ जनाब अब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर रेफरेंस मूव कर दिया गया है। बताया गया है कि मखसूस नशिस्तों से मुतालिक इख्तिलाफी नोट में रियासती अदारों को सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर अमल दरामद न करने के लिए उकसाया ओहदों से बरतरफ किया जाए। जस्टिस अमीन और जस्टिस नईम अफगान के खिलाफ जुडिशल काउंसिल में यह शिकायत लाहौर के एक शहरी हैं, उनकी जानब से दायर की गई है। और ये जो तफसीली फैसला आया था जैसे मंसूर अली शाह का 8 जजेस का, उसके अंदर भी उन्होंने लिखा था कि ये जो हरकत की है ना काजी के इन बगल बच्चों ने, ये किसी जज को जेब नहीं देता कि वो इतनी भोंडी हरकत करे। और आज जो नोट आया सुप्रीम कोर्ट से एक और रिजवी साहब का, उन्होंने भी कहा कि काजी बजाय फैसलों पर तनकीद करने के वो शख्सियात को निशाना बनाते हैं। यानी ये क्या किस तरह का शख्स है, अजीब शख्स है कि ये ड्रामेबाजी और अजीब तमाशा करता है। बहरहाल खबरें बड़ी हैं, वक्त कम है, मैं एक और आपके सामने खबर रख लूं। हसन अयूब बहुत बड़े टाउट हैं। हसन अयूब की जानब से जी एक दावा किया गया। वो कहते हैं कि बुशरा बीबी रिहा हो जाएंगी, वो 1-2 दिन में जेल से निकल आएंगी और अगर वो बाहर आ रही हैं तो वो एस्टैब्लिशमेंट के साथ डील करके आ रही हैं। यानी बुशरा बीबी जो पिछले 1 साल से तकरीबन जेल के अंदर हैं और उन पर इद्दत जैसा घटिया तरीन केस बनाया गया, अब जब तमाम मुकदमात फारिग हो चुके हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट उन्होंने बेल दे दिया है और आज पूरा दिन जो तमाशा लगा, उनकी रोबकार जारी नहीं हुई, मुचलके जमा नहीं हुए, पूरे की पूरी अदलिया, पूरी की पूरी अदालत ही गायब हो गई। तो अब कह रहे हैं कि वो डील करके आ रही हैं। डील इसलिए कर रही हैं कि अलीमा खान को आउट किया जा सके। अब अलीमा खान और बुशरा बीबी के अंदर एक जंग शुरू होगी और बुशरा बीबी बाहर आके जमात पर कब्जा कर लेंगी। और फिर फैसल वाडा ने भी ARY पर काशिफ अब्बासी के साथ इसी तरह का एक दावा किया। उन्होंने कहा कि देखिए, बुशरा बीबी जो है वो रिहा हो जाएंगी, बुशरा बीबी पर अब कोई और नया मुकदमा नहीं बनाया जाएगा और 26 अक्टूबर से खान के साथ जो मुलाकातें रुकी हुई थी, उन मुलाकातों पर भी पाबंदी जो है वो खत्म हो जाएगी और मुलाकातें भी शुरू हो जाएंगी। बहरहाल टाउटों के दरमियान बड़ा सख्त मुकाबला है। एक टाउट कोई दावा करता है, दूसरा सर्टिफाइड टाउट गैर सरकारी तर्जमान कोई दूसरा दावा कर देता है। मिसाल के तौर पे ये जो डाकिये हैं एस्टैब्लिशमेंट के मुनीफ फारूक, वो एक मुख्तलिफ दावा करते हैं। वो ये कहते हैं कि इमरान खान को मजीद पीछे कर दिया गया है
ان کا رابطہ منقطع کر دیا گیا ہے اور جیل میں ٹرائل کے دوران سماعت کے وقت صحافیوں سے بات چیت بھی اب نہیں ہوگی. جو کام اگلے سال ہونے تھے وہ بھی اسی سال کر لیے جائیں گے. یعنی جو کام کل ہونا تھا نا وہ اب فوری کام ہوں گے اور عمران خان پر سختی ہوگی. یعنی جو راوی ہے اور واڈا ہے وہ کہتا ہے کہ بشرا بی بی باہر آ رہی ہیں, مقدمہ نہیں ہوگا اور عمران خان سے ملاقاتیں شروع ہو جائیں گی. یعنی وہ جو گنڈا پور گیا تھا ملاقاتیں کر کے تو اس کے فیوز و برکات ہوں گے. یہ فیصل واڈا گفتگو کر رہے ہیں. اور دوسرا ڈاکیا جو کہہ رہا ہے کہ نہیں مزید سختی ہوگی اور مزید حالات خراب ہوں گے. بہرحال جیسے یحییٰ آفریدی کے حوالے سے خبر سن لیں کہ جیسے یحییٰ آفریدی نے عدالتی سٹاف کو بریفنگ کے لیے بلا لیا ہے, اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ جسٹس یحییٰ آفریدی کمان سنبھالنے کے لیے تیار ہو چکے ہیں. اب وہ کیوں تیار ہوئے, ایک خبر آپ شاید سن چکے ہوں گے کہ ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ کل جب نام فائنل ہو رہے تھے اس سے پہلے سپریم کورٹ کے اندر جیسے یحییٰ آفریدی کے چیمبر کے اندر 11 سے 12 ججز کی میٹنگ ہوئی جس کے اندر یہ طے کیا گیا کہ بھائی جس کا بھی نام آ گیا نا, منصور شاہ کا آ گیا, منیب کا آ گیا, یحییٰ کا آ گیا, وہ اس تعیناتی کو قبول کریں گے, امین الدین کے لیے راستہ نہیں ہموار کریں گے, کھڑے ہوں گے, اپنے گھر کو صاف کریں گے اور قاضی کی باقیات کو اٹھا کے باہر پھینکیں گے اور ہم جو ہیں وہ لڑیں گے اور ایک دفعہ ہم خود کنٹرول سنبھالیں گے. اس کے بعد دیکھا جائے گا ترمیم کا کیا کرنا ہے اور باقی معاملات کا کیا کرنا ہے. لہٰذا اب جیسے منصور تو مکہ جا رہے ہیں عمرہ کرنے کے لیے, لیکن پیچھے سے جیسا یحییٰ نے اب کنٹرول سنبھالنا شروع کر دیا ہے. اچھا ایک اور خبر سن لیں کہ قاضی فائز عیسیٰ کے الوداعی ریفرنس کے لیے رجسٹرار سپریم کورٹ نے خط لکھنا شروع کر دی ہیں تمام ججز کو کہ آپ پلیز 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 خدا کے لیے قاضی فائز عیسیٰ جا رہے ہیں اور ان کی الوداعی تقریب کے اندر آپ شرکت کریں. آج لاہور میں ایک پریس کانفرنس ہوئی جہاں پہ یہ بڑا واضح کر دیا گیا تھا کہ کوئی وکیل بھی کالا کوٹ پہن کر قاضی فائز کی تقریب کے اندر شرکت نہیں کرے گا. اچھا اس کے علاوہ بھی ایک جو ہے وہ خبر سن لیں. خبر یہ ہے کہ قاضی فائز کی صبح سپریم کورٹ کے اندر واپسی ہو رہی ہے. یعنی کل 24 ہے, غالباً کل پھر آخری دن ہوگا قاضی کا, کیونکہ پچھلے 2 دن تھے وہ چیمبر ورک پر تھے اور کمرہ عدالت نمبر 1 کے اندر جیسے منصور علی شاہ بیٹھ رہے تھے. تو اب خبر یہ ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کل کورٹ روم نمبر 1 میں مقدمات کی سماعت کریں گے اور جسٹس منصور علی شاہ ظاہر ہے. اچھا اب نون لیگ کا حال کیا ہو گیا ہے؟ اس وقت سوشل میڈیا پہ جو سب سے زیادہ وائرل ہو رہا ہے انٹرویو وہ ہے عابد رضا کوٹلا کا. یہ 2 دفعہ ایم این اے بنے ہیں نون لیگ کی طرف سے, گجرات سے ان کا تعلق ہے اور بڑے تگڑے یہ وہاں کے سیاستدان ہیں. انہوں نے انٹرویو دیا ایک جیو پر اعزاز سید صاحب کو, نے کہا کہ آج جو مسلم لیگ نون کی مقبولیت ہے نا وہ مائنس میں ہے اور میں ذہنی طور پہ تیار ہوں, اگلے 5 سالوں میں یہ اس سے بھی نیچے چلی جائے گی. اور کہتے ہیں اتنی شرمندگی ہوتی ہے. میں جہاز میں آ رہا تھا استنبول سے پاکستان, پی آئی اے کی جہاز تھی, وہاں پہ میں نے نماز پڑھی اور ایک جو ہے وہ سٹاف آ گیا پی آئی اے کا, 60 سے 65 سال کے 55 سال کے ایک جو ہے وہ آدمی تھے, انہوں نے پی آئی اے کا یونیفارم بھی پہنا ہوا تھا. انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ آپ فارم 47 والے ہیں یا 45 والے ہیں؟ کہتے ہیں اس کے بعد مجھے اتنی شرمندگی ہوئی کہ میں کسی کو بتا نہیں سکتا. اچھا جی, آج ایک اور رانا ثناء اللہ کا انٹرویو بھی سامنے آیا. رانا ثناء اللہ سے پوچھا گیا کہ آپ نے جسٹس منصور علی شاہ کا راستہ روکا ہے یا کیوں آپ نے ان کا راستہ روکا ہے؟ سینئر موسٹ تھے, قابل تھے, انہوں نے آپ کے حق میں بھی فیصلے دیے ہوئے ہیں. یاد رکھیے گا یہ جو پنجاب کے اندر الیکشن نہیں نہ ہوا تھا جو اسمبلیاں توڑی تھی خان نے, پرویز الہی نے, اس کے اندر جو بڑا کردار تھا وہ جیسے منصور کا تھا اور جیسے اطہر من اللہ کا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ نہیں اسمبلیاں درست طریقے سے نہیں ٹوٹی تو الیکشن نہیں ہوئے تھے. تو آج یہ جیسے منصور کو بھول گئے ہیں اور قاضی بھی بھول گیا جس کو بحال کروایا گیا تھا. تو رانا ثناء اللہ نے کہا یہ درست ہے کہ جیسے منصور علی شاہ کا راستہ روکا گیا, ان کا راستہ روکنے میں پی ٹی آئی کا عمل دخل ہے. یعنی پی ٹی آئی کا اس لیے کہ انہوں نے پی ٹی آئی والوں نے نعرے لگانا شروع کر دیے کہ جیسے منصور ہمارا جج ہے, جیسے منصور آئے گا تو ایکشن کا قدم ہو جائے گا, جیسے منصور آئے گا تو خان باہر آ جائے گا. تو ظاہر ہے اس وجہ سے پھر خدشات بڑھے کہ کہیں ہمارا بوریا بستر گول نہ ہو جائے. تو اس وجہ سے بھی جسٹس منصور کو سائیڈ لائن کیا گیا ہے.